السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونصلي على رسوله الكريم أما بعد عن عوث بن عوث رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من أكثر أيامكم يوم الجمعة إن من أكثر أيامكم يوم الجمعة فيه خلق آدم وفيه النفقة فأكثروا, فأكثروا علي من الصلاة في فإن صلاتكم معروضة علي رواه أبو داود وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى سل علي صلاة صلى الله عليه عشر صلوات وحطت عنه عشر خطيئات ورفعت له عشر درجات صححه الألباني رحمه الله جمعہ کے درود پڑھنے کی بہت بڑی فضیلت درود جو اللہ کے نبی نے صحابہ کو سکھایا ہے صحابہ نے پوچھا کیف نصلی علیہ اللہ کے نبی پر کیف، پر کیسے درود بھیجیں تو نے فرمایا محمد وعلى آل محمد سنت کے پیروکار نبی سے پوچھتے ہیں کہ درود ہم آپ پر کیسے بھیجیں درود کتنی بڑی فضیلت ہے تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہو زبان سے کہو اللہم صلی یہی درود یہی نبی سے ثابت ہے اللہم صلی علی محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد يوه التعليم اور یہ جذبہ اللہ کے نبی نے صحابہ کو دیا ہے درود بھیجنے کا وہ درود جو مروجہ جو جس کے اندر اس کے اندر کفر ہے اور شرک کی بو پائی جاتی ہے یہ درود اس کا درود سے اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے پیارے جان رحمت پر لاکھوں سلام اور طرح طرح کے جو القاب نبی کے تعلق سے گلو کر کے درود بھیجنے کا جو انتظام کیا گیا بالکل یہ جھوٹ اور بدعت ہے اس درود کا کوئی التظام نہیں یہ درود ابراہی درود, ابراہی درود ابراہیم کے علاوہ جتنے درود ہیں اس کے اندر گلو ہے شرک کی کی بو پائی جاتی ہے ان درود سے بچنا چاہیے چاہے وہ درود دیوبندیا کا درود ہو یا یا بریلیا کا درود ہو درود اور درود پڑھا جائے اللہ کے نبی نے صحابہ کو دیا ہے آج کا ہمارا یہ مختصر درد درس جو جمعہ کے دن درود بھیجنے کے فضائل کے تعلق پر ہے میں نے حدیث دو حدیث پڑھی ہے اللہ کے نبی فرماتے ہیں اِن اکثریام کم ان نمن افضل ایام کم یوم الجم یوم الجمہ ان نمن اکثر ان نمن افضل الیا میں کم یوم جمعہ جمع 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 کے دن سب سے دنوں میں سب سے افضل جو دن جمعہ کا دن ہے فی خل آدم جمعہ کا دن او دن ہے جس میں آدم کو اللہ نے پیدا کیا ہے اور جمعہ کا دن او دن ہے جس کے اندر سور فکا جائے گا اور جمعہ کے دن قیامت بھی اچانک جو ہے ایک آدمی لکمہ لیے ہوئے منہ میں اٹھائے گا اٹھا کر کے یعنی منہ میں ڈالا بھی نہیں اچانک یہ قیامت قائم ہو جائے گی تو جمعہ کا دن اوہ جمعہ کا دن ہے جو اللہ کے نمی نب فرمایا فکسر علیہ مِنَ السَّلَاةِ فِي اکثرت کے ساتھ درود بھیجا کرو جمعہ کے دن جمعہ کی رات میں فعین صلاح مَعْرُوزَ کم معروض تمہارا درود مجھ مجھ مجھے پہنچایا جاتا ہے فعین میرے پاس پیش کیا جاتا ہے پہنچانے کے لیے فرصے متعین ہے وہاں جانے کی مدینہ جانے کی ضرورت نہیں دنیا کے کسی گوشے دنیا کے کسی کونے سے اگر ایک مسلمان درود کا نذرانہ اللہ کے نبی کے لیے پیش کرتا ہے وہ درود اللہ کے نبی کو پہنچتا ہے سمجھ گئے درود پہنچتا بھی ہے اور یہ اور اس کے پہنچانے کے لیے باقاعدہ اللہ نے انتظام بھی کیا ہے اور یہ کہنا کہ نبی کی قبر کے پاس ہی درود بھیجا جائے اور جیسا کہ بعض کتابوں میں فضائل اعمال جو کتاب جس میں جھوٹے واقعات گند اس میں بیان کیا ہے احمد رفائی کے تعلق سے کہ جب مدینہ منورہ پہنچتے ہیں تو صلاة والسلام و سلام جب بھیجتے ہیں تو قبر سے اللہ کے نبی کا ہاتھ نکلتا ہے اور اس کو اس کو اللہ کے نبی کے ہاتھ کو احمد رفائی جو ہے بوسہ دیتے ہیں ایسے جھوٹے واقعات کو بیان کیا مجرمین نے اور کہا کہ اس واقعے کو نبے ہزار کا مجمع نبے ہزار لوگوں نے دیکھا اتنا بڑا گپ ہے جھوٹ ہے یہ یہ فضائل اعمال کا جو مولب جو جھوٹا یہ بیان کرتا ہے اور اسی کتاب کو ان جھوٹے پڑھتے بھی ہیں دنیا میں رائش بھی کرتے ہیں جھوٹ خرافات بیان کرنے والا لکھنے والا مجرم اس کے اس کی دعوت کو عام کرنے والا مجرم اس کو توبہ اس سے توبہ کرنا چاہیے ایسے ایسے جھوٹے واقعات او درود جو نبی نے سکھایا ہے کہاں سے بھیجا جائے اس کی بھی تعلیم دی ہے کہ جہاں سے تم بھیجو گے ہمارا ہمارے پاس تمہارا درود پہنچایا جاتا ہے درود بھیجنے کی بہت بڑی فضیلت ہے اللہ کے نبی فرماتے ہیں من صلی اللہ علیہ صلی علیہ صلاعۃََََََََََََََََََََََََََََََ صلی اللہ علیہ اشر و وحطت تۃعین وحطت وہ اشر و خطن لہو اشر درجات کتنی بڑی فضیلت تیس نیکیاں اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی پر درود بھیجنے پر کتنی بڑی فضیلت ہے دس نیکی لکھی جاتی ہے اور جو ہے دس گناہ ماف ہوتی ہے اور دس درجات بلند ہوتے ہیں یہ تیس فائدے ہمارے لیے ہیں ہمیں درود بھیجنے کا اہتمام کرنا چاہیے جمعہ کے دن رات اور جمعہ کے دن اور وہ او درود جس کے اندر جو, جو سنت کا جو طریقہ ہے جو اللہ کے نبی نے جو صحابہ کو سکھایا ہے وہی درود اللہ کے نزدیک مقبول ہوگا ان جھوٹ جھوٹوں کا درود جو ہے جو جس کے اندر کفر اور شکر کی بو آتی ہے ایسا درود مردود ہے ملعون ہے غیر مقبول ہے اللہ کے پاس قبول نہیں ہے درود کا نذرانہ ہم وہ درود جو نبی سکھایا ہے اللہم مسل علی محمد علی محمد یہی درود ہے درود ابراہیم یہی پیغام ہے یہی میسج ہے یہی ہمارے اس مختصر درس کا یہی ایک نچوڑ ہے کہ درود کا وہ طریقہ اپنایا جائے جو نبی نے صحابہ کو سکھایا ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں ہمیں سنت کے مطابق زندگی گزارنے سنت سے محبت کرنے سنت کو زندہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے حضم عندی السلام علیکم ورحمه الله وبركاته